अस्सलाम वालेकुम जी एंड आदाब। आज हम एक अमूमी तजिया लेके हाजिर हुए हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सियासी मंजरनामे के ऊपर एक अजीबो गरीब किस्म की पाई जाती है, जिसे कहना चाहिए गैर यकीनी की सूरत हाल। ये गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो गई है या पैदा की गई है, वो सूरत हाल उलझी हुई है या उलझाई गई है। इसी में से हमने मुख्तलिफ दोस्तों से, मुख्तलिफ अहबाब से, मुख्तलिफ वाक ऑफ लाइफ के लोगों से जब डिस्कशन की तो कोई दो तरह के ग्रुप हमें नज़र आते हैं। पहला ग्रुप तो ये है कि जो जिसका ये ख्याल है कि ये सारे का सारा ड्रामा जो है, इसके अंदर नोटिफिकेशन का ना जारी होना, उसके ऊपर एक ड्रामा लगना, फिर ताख़ीर से जारी होना, फिर जनाब आनियाँ जानियाँ नशर करवानियाँ कि फ़लाना मिलने गया और फ़लाने ने मिलने से इनकार कर दिया, फिर धमकाना मिलने आया तो धमकाने को इंतज़ार करवाया गया, और फिर जब फ़लाने ने दोबारा कोशिश की मिलने की तो फिर उसके साथ मुलाकात हो गई, तो फ़लाने ने धमकाने को डांटा और धमकाने ने फ़लाने को डांटा, और यूँ जनाब ये जो मेला लगा रहा है 27 तक, बल्कि 26-27 तक ये जो बाकायदा जो ड्रामा, जो नाटक रचाया जाता रहा, ये उन लोगों का ख्याल है। ये बेसिकली तवज्जो हटाओ मुहिम थी, क्योंकि वो क्या है जी, पंडोरा बॉक्स में से बहुत कुछ निकला था और सारे ना अपने निकल आए सन, हैं जी। वो जनरल साहब एक मकान फ्लैट लेते हुए इंडियंस से पकड़े गए लंदन के अंदर, तो बहुत ज़रूरी था कि उससे तवज्जो हटाई जाए। और भी बहुत सारे इशू थे जिसके अंदर अपना आज़ाद सैयद साहब ने जो इतना बड़ा बम फोड़ा है कि हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से अमेरिका को यकीन दहानी करवाई गई थी कि आप कश्मीर को ज़म कर लें, हम यहाँ पे नहीं बोलेंगे। तो वो मैं जो बात कहा करता हूँ बार बार कि जिन लोगों ने आज़ाद कश्मीर में भी मुजाहरे करने की कोशिश की, उन्हें फ़ौजी ट्रकों में डाल के तो नामालूम मकाम पे मुंतकिल किया गया। बाद में कुछ देर के लिए वो रिहा विहा हो गए, लेकिन उनको उधर मुंतकिल किया गया। फिर वावर्दी लोगों ने हाथ में पाकिस्तान की छोटी छोटी झंडियाँ पकड़ के तो लाइनों में लग के मुजाहरे किए। मतलब ये सारा क्या था यार? ठीक है, पता ही सानू चोर ते कुत्ती रले हुए ने, लेकिन हम इसलिए नहीं बोले कि हम भी मुनाफिक हैं और हमारे भी पेट में टांके लगे हुए हैं, और हमें भी जब पड़ती है, थप्पड़ पड़ता है, डंडा पड़ता है तो बड़ी तकलीफ होती है। हम चुप कर गए कि ठीक है, इन्होंने बेचना है कश्मीर बेच लें। लेकिन जो अब ड्रामा कर रहे हैं ना, वो नाकाबिले बर्दाश्त है। एजाज सैयद साहब ने ये इतनी बड़ी खबर फोड़ी, लेकिन इस तरह की खबरों को दबाने के लिए ज़रूरी था कि एक कट्टा खोल दिया जाए। तो जो उनके पास रवायती कट्टा है, जो उन्होंने ग्रूम किया है TLP की शक्ल के अंदर, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अंदर, मैं उसके अंदर शामिल जो लोग हैं उनके खलूस के ऊपर कोई शक नहीं कर रहा, ना उसकी क़यादत के खलूस के ऊपर शक कर रहा हूँ, लेकिन क्या करूँ, वो इस्तेमाल हो जाते हैं। तो ये भी बताना पड़ता है लोगों को, अंधाधुंध तो नहीं। तो TLP का कट्टा खोल दिया गया। अब TLP के ऊपर रोज़ाना रनिंग कमेंट्री हो रही है। देखा कि वो कमेंट्री ज़्यादा रंग नहीं पकड़ जा रही, तो उसके ऊपर पाबंदी लगा दी। ये बिल्कुल वैसे ही है कि जब कोई फिल्म ना चले तो जो चलाक प्रोड्यूसर होता है वो उसके ऊपर नुक्कड़ पे छोटा सा लिखवा देता है कि सिर्फ बालगों के लिए, फिर वो उसकी टिकट के ऊपर खिड़की तोड़ हफ्ता शुरू हो जाता है। तो ये बुनियादी तौर पे ये जो पाबंदी लगाई है हुकूमत ने TLP के मुजाहरे की कवरेज के ऊपर, ये उसने छोटा सा ऊपर लिख दिया सिर्फ बालगों के लिए। तो अब ये ज़ाहिर है कि जिसने नहीं भी जानना कि TLP का धरना या मुजाहरा या लॉन्ग मार्च जो है वो कहाँ तक पहुँचा है, वो कहेगा हाँ। और ये सूरत बड़ी ख़तरनाक होती है, इसमें अफवाहों को जन्म दिया जाता है, जन्म पाती हैं। बहरहाल अपने मौजू की तरफ वापस आते हैं। तो एक बहुत बड़ा ग्रुप है जिसका ख्याल है कि ये बहुत से दीगर मौजूआत से तवज्जो हटाने के लिए ये कट्टा खोला गया है, ये ड्रामा रचाया गया है। तो इस ग्रुप को तो कर दें हम साइड के ऊपर। एक वो ग्रुप है जिसके मुबैना तौर पे पीछे से कनेक्शन जो है वो पिंडी या बनी गाला से मिले हुए हैं, और उस ग्रुप का ये ख्याल है कि नहीं नहीं, ये लड़ाई जेन्युइन हो रही है। निक्का जड़ा अब्बे नूं पै गया, निक्के और चाचे का आपस में अलायंस हो गया है। निक्के ने चाचे को कहा है कि मैं तुम्हें चीफ बनाऊंगा, ठीक है, और ये तू ना अब्बे के ज़रा खिलाफ बगावत कर दे, ठीक है। तो चाचे ने अब्बे के खिलाफ बगावत की है। अब्बा फिर अब्बा होता है, अब्बा ने फौरी तौर पे सारे रिश्तेदारों को सही सही जगह के ऊपर खड़ा कर लिया है कि निक्का और चाचा अगर रल के बगावत करें तो इनका मकू ठापा जा सके। ये वो लोग हैं जेन्युइनली बिलीव करते हैं।
پھر وہ جو ہے وہ خاتون اول کے ساتھ شادی کے حوالے سے بھی میں نہیں کہہ رہا سر، وہ ویڈیو جو آئی ہے میں نے تو اس پہ کوئی ولاگ بھی نہیں کیا نا سر. وہ کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ بہت بڑا کوشچن کھڑا ہو گیا، اور وہ اس کے سپورٹ میں کہ یہ شادی ویلڈ نہیں ہے، اس کے حوالے سے اپنا آرگومنٹ یہ دیتے ہیں کہ جب بھی موصوف جاتے ہیں اپنی بیگم سمیت سعودی عرب کا دورہ کرنے، تو چونکہ عمرہ جو ہے وہ محرم کے بغیر نہیں ہو سکتا، تو ظاہر ہے یہ محرم ہی ہونے چاہیے نا اگر ساتھ جا رہے ہیں، اگر یہ شادی ہوئی ہے. لیکن وہاں پہ خاور مانے کا صاحب ضرور موجود ہوتے ہیں. اور وہ میرا مطلب ہے کہ یہ اب ہمیں نہیں پتا اس صورتحال کا. میں تو نقل کفر نہ باشد سر، میں خادم سر میں تو ایویں میں نے کہا یہ ان کا نقطہ نظر بھی کر دیں، جو جن کے کنیکشن جو ہیں وہ ادھر سے ملے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں جینوئن لڑائی ہو رہی ہے، اور یہ ایشو جو ہے، یہ جو آڈیو والا ایشو ہے، یہ تاہو برباد کر کے رکھ دے گا عمران خان کو، اور عمران خان کے جانے کا آغاز ہو گیا ہے. اور وہ اس کے حوالے میں ایک بڑا سٹرونگ آرگومنٹ پیش کرتے ہیں کہ 73 سال کی تاریخ کے اندر پاکستان کی آدمی اسٹیبلشمنٹ نے کسی بھی وزیر اعظم کو، بھلے یہ انہوں نے خود لگایا تھا اور بھلے وہ خود آ گیا تھا، مطلب اس کو آنے کا موقع دیا، وہ 2/3 لے کے آ گیا. حالانکہ خیال تھا کہ یہ سمپل میجورٹی بھی نہیں جس طرح عمران خان کا ہے کہ تھوڑا سا میجورٹی سے بھی کم رہے گا تاکہ ہمارے کہنے سننے میں رہے گا. ان معاشری کی وجہ سے 2/3 لے کے آیا اندر. تو وہ جناب جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جناب اس کو تھوڑا سا رستہ دیا اور یہ آ گیا. تو اب وہ جو روایت ہے ہماری دکشندہ تابندہ روایت، ٹھیک ہے، جس کے ہم اسیر ہیں، اور ہم جب بڑا کھانا نہیں، ہم جب وہ تاریخ سناتے ہیں اپنی آئندہ نسلوں کو، تو اس میں ہم بتاتے ہیں کہ کس طرح ٹیپو سلطان کا ہم نے سر رگڑا تھا. تو خیر چھوڑیں گے باتیں. تو وہ جو درخشندہ اور تابندہ روایات ہیں، اس کے تحت جو وزیر اعظم ہے وہ کبھی بھی اپنا عہدہ پورا نہیں کرتا. یہ بڑا سٹرونگ آرگومنٹ ہے، میں اسے بائے کرتا ہوں. یہ تو بھی بہت بڑا آرگومنٹ ہے. جتنا مرضی لاڈلا ہو، جتنا مرضی پیارا ہو، جس کو مرضی پیارا ہو، لیکن یہ نہیں قبول کیا جا سکتا کہ اپنی روایات کے اوپر کمپرومائز کر لیں ہم. تو لہذا چونکہ روایت ہے کہ کسی منتخب بندے کو یا غیر منتخب بندے کو جو وزیر اعظم نامی عہدے کے اوپر متمکن ہو جاتا ہے، اس کو ہم نے 5 سال پورے نہیں کرنے دینے. تو لہٰذا ہم نے نہیں کرنے دینے. تو بھلے وہ اس کی جگہ کوئی نواز شریف ہو، ظفر اللہ جمالی ہو، جنیجو ہو، یا عمران خان ہو، ٹھیک ہے، نہیں کرنے دینے بھی. تو اس روایت کے تحت تو ان کی بات میں خاصا وزن لگتا ہے. اور آگے وہ کہتے ہیں کہ جناب اس کے بعد ایک اور آڈیو سکینڈل آئے گا، اس طرح کی آڈیو کو لیک ہوگی، پھر کوئی ویڈیو بھی آئے گا. اور یہ جو عمران خان صاحب نے پورنوگرافی کے اوپر 3 گھنٹے کی میٹنگ فرمائی ہے کابینہ کی کہ اس کے اوپر کیسے قابو پایا جائے، تو ان عناصر کا یہ کہنا ہے کہ یہ بنیادی طور پہ جو ان کی ویڈیوز لائن اپ ہوئی ہیں، یہ ان کے پیش نظر ہی کر رہے ہیں تاکہ سوشل میڈیا پہ تو بھئی پبلک پلیٹ فارم پہ تو کم ہوں گی، ٹویٹر کے اوپر، فیس بک کے اوپر، لیکن یہ جو اندر خانے واٹس ایپ اکاؤنٹ کے اندر ایک دوسرے کو بھیج دی جاتی ہے نا، ہمیں بھی بڑے اللہ کے بندے بھیج دیتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم اسے ڈیلیٹ کرنے میں لگے رہتے ہیں کیونکہ ہمارا موبائل جو ہے وہ اکثر مطلب کہ خاتون خانہ کے رسائی میں ہوتا ہے، تو ڈرتا ہی رہی گا یار کوئی بندہ کاٹ نہ مارے، ٹھیک ہے. تو وہ اتنے کے اہل ذوق جو ہیں وہ اس طرح کی ویڈیوز بھیجتے ہیں. تو جب ہمیں اتنی آتی ہیں تو عام عوام الناس جو ہے وہ آپس میں کتنا تبادلہ کرتے ہوں گے. تو یہ جو بنیادی طور پہ ایف آئی اے سے چھاپے مروائے جا رہے ہیں یہ لبیک کے دھرنے کی کوریج کو رکوانے کے لیے سوشل میڈیا کے اوپر، یہ لبیک کے دھرنے والی کوریج نہیں ہے، یہ اپنی فلموں کی فکر پڑی ہوئی ہے جو کہ اس وقت پبلک ہونے کے لیے، یہ ان لوگوں کا کہنا ہے. تو یہ 2 نقطہ نظر ہے. میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکشن کر کے اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ دونوں نقطہ نظر اپنی جگہ کے اوپر بڑے مضبوط آرگومنٹ رکھتے ہیں، اور دونوں کو کلی طور پہ مسترد نہیں کیا جا سکتا. دونوں کے ہاں جو آرگومنٹ ہیں یا دونوں کے ہاں جو دلائل ہیں ان کے اندر اتنا وزن ہے کہ اسے دینا چاہیے. اب یہ جو اب اس کے اندر آپ ذہنی خلجگن میں مبتلا ہو جاتے ہیں، ذہنی الجھن میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور میڈیا کے دور کے اندر یا میڈیا کے پریکٹیشنر کے طور پہ یا میڈیا کے استاد کے طور پہ کسی بھی منفی قوت کے لیے یہ آئیڈیل وقت ہوتا ہے کہ وہ
25 کروڑ کی آبادی کو ذہنی خلجگن میں یا ذہنی انتشار میں مبتلا کر دے کہ وہ کسی چیز کے بارے میں حتمی رائے قائم کرنے سے محروم ہو جائیں، وہ کہیں کہ سچ بھی سچ لگتا ہے اور جھوٹ بھی سچ لگتا ہے اور سچ بھی جھوٹ لگتا ہے اور جھوٹ بھی جھوٹ لگتا ہے، کوئی اس طرح کے اس سچویشن کے اندر ہوں کہ وہ کسی یکسوئی کے ساتھ کسی ایک نتیجے پہ نہ پہنچ سکیں، اور اس میں وہ بہرحال کامیاب نظر آتے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔